ایک بڑے سے جنگل کے کنارے ایک خوبصورت دریا بہتا تھا۔ وہاں ایک آہستہ مگر سمجھدار کچھوا رہتا تھا۔ اس کا نام تھا ٹیپو۔ ٹیپو ہمیشہ آہستہ آہستہ چلتا اور باقی جانور اسے چھیڑتے رہتے۔ بندر ہنستا، ٹیپو تم تو اتنے سست ہو کہ بارش سے پہلے پتہ نہیں پکڑ سکو گے۔ سب ہنستے مگر ٹیپو مسکرا کر کہتا سست نہیں ہوں، بس سوچ سمجھ کر چلتا ہوں۔ ایک دن زور کی بارش ہوئی، دریا کا پانی تیزی سے بڑھنے لگا، چڑیا گھونسلے چھوڑ کر اڑ گئی، خرگوش اپنے بلوں میں چھپ گئے، لیکن ایک ننھا سا ہرن کا بچہ دریا کے کنارے پھنس گیا۔ بچاؤ کوئی ہے، وہ چیخنے لگا۔ ٹیپو نے دیکھا تو فوراً آگے بڑھا۔ سب جانور بولے ارے ٹیپو تم تو بہت سست ہو، اسے کیسے بچاؤ گے؟ ٹیپو نے مسکرا کر کہا ہمت سست نہیں ہوتی۔ پانی تیز تھا مگر ٹیپو نے اپنی مضبوط پیٹھ پر ہرن کے بچے کو بٹھایا۔ وہ آہستہ آہستہ مگر پرعزم انداز میں دریا پار کرنے لگا۔ پانی کی لہریں زور سے ٹکرا رہی تھیں مگر ٹیپو کا یقین مضبوط تھا۔ آخرکار وہ دوسری طرف پہنچ گیا۔ ہرن کا بچہ خوشی سے چیخا میں بچ گیا، شکر یا ٹیپو۔ جب بارش رکی تو سارے جانور ٹیپو کے پاس آئے۔ بندر شرمندہ ہو کر بولا ٹیپو ہم غلط تھے، تم سست نہیں بہادر ہو۔ ٹیپو مسکرا کر بولا تیزی کبھی کبھی کام اتنی آتی ہے مگر ہمت ہمیشہ جیتتی ہے۔ سب نے تالیاں بجائیں اور اس دن کے بعد جنگل میں کوئی بھی ٹیپو کو سست نہیں کہتا تھا۔ سبق یہ ہے کہ اصل بہادری وقت پر مدد کرنے میں ہے۔ ایک بڑے سے جنگل کے کنارے ایک خوبصورت دریا بہتا تھا۔ وہاں ایک آہستہ مگر سمجھدار کچھوا رہتا تھا۔ اس کا نام تھا ٹیپو۔ ٹیپو ہمیشہ آہستہ آہستہ چلتا اور باقی جانور اسے چھیڑتے رہتے۔ بندر ہنستا، ٹیپو تم تو اتنے سست ہو کہ بارش سے پہلے پتہ نہیں پکڑ سکو گے۔ سب ہنستے مگر ٹیپو مسکرا کر کہتا سست نہیں ہوں، بس سوچ سمجھ کر چلتا ہوں۔ ایک دن زور کی بارش ہوئی، دریا کا پانی تیزی سے بڑھنے لگا، چڑیا گھونسلے چھوڑ کر اڑ گئی، خرگوش اپنے بلوں میں چھپ گئے، لیکن ایک ننھا سا ہرن کا بچہ دریا کے کنارے پھنس گیا۔ بچاؤ کوئی ہے، وہ چیخنے لگا۔ ٹیپو نے دیکھا تو فوراً آگے بڑھا۔ سب جانور بولے ارے ٹیپو تم تو بہت سست ہو، اسے کیسے بچاؤ گے؟ ٹیپو نے مسکرا کر کہا ہمت سست نہیں ہوتی۔ پانی تیز تھا مگر ٹیپو نے اپنی مضبوط پیٹھ پر ہرن کے بچے کو بٹھایا۔ وہ آہستہ آہستہ مگر پرعزم انداز میں دریا پار کرنے لگا۔ پانی کی لہریں زور سے ٹکرا رہی تھیں مگر ٹیپو کا یقین مضبوط تھا۔ آخرکار وہ دوسری طرف پہنچ گیا۔ ہرن کا بچہ خوشی سے چیخا میں بچ گیا، شکر یا ٹیپو۔ جب بارش رکی تو سارے جانور ٹیپو کے پاس آئے۔ بندر شرمندہ ہو کر بولا ٹیپو ہم غلط تھے، تم سست نہیں بہادر ہو۔ ٹیپو مسکرا کر بولا تیزی کبھی کبھی کام اتنی آتی ہے مگر ہمت ہمیشہ جیتتی ہے۔ سب نے تالیاں بجائیں اور اس دن کے بعد جنگل میں کوئی بھی ٹیپو کو سست نہیں کہتا تھا۔ سبق یہ ہے کہ اصل بہادری وقت پر مدد کرنے میں ہے۔ ایک بڑے سے جنگل کے کنارے ایک خوبصورت دریا بہتا تھا۔ وہاں ایک آہستہ مگر سمجھدار کچھوا رہتا تھا۔ اس کا نام تھا ٹیپو۔ ٹیپو ہمیشہ آہستہ آہستہ چلتا اور باقی جانور اسے چھیڑتے رہتے۔ بندر ہنستا، ٹیپو تم تو اتنے سست ہو کہ بارش سے پہلے پتہ نہیں پکڑ سکو گے۔ سب ہنستے مگر ٹیپو مسکرا کر کہتا سست نہیں ہوں، بس سوچ سمجھ کر چلتا ہوں۔ ایک دن زور کی بارش ہوئی، دریا کا پانی تیزی سے بڑھنے لگا، چڑیا گھونسلے چھوڑ کر اڑ گئی، خرگوش اپنے بلوں میں چھپ گئے، لیکن ایک ننھا سا ہرن کا بچہ دریا کے کنارے پھنس گیا۔ بچاؤ کوئی ہے، وہ چیخنے لگا۔ ٹیپو نے دیکھا تو فوراً آگے بڑھا۔ سب جانور بولے ارے ٹیپو تم تو بہت سست ہو، اسے کیسے بچاؤ گے؟ ٹیپو نے مسکرا کر کہا ہمت سست نہیں ہوتی۔ پانی تیز تھا مگر ٹیپو نے اپنی مضبوط پیٹھ پر ہرن کے بچے کو بٹھایا۔ وہ آہستہ آہستہ مگر پرعزم انداز میں دریا پار کرنے لگا۔ پانی کی لہریں زور سے ٹکرا رہی تھیں مگر ٹیپو کا یقین مضبوط تھا۔ آخرکار وہ دوسری طرف پہنچ گیا۔ ہرن کا بچہ خوشی سے چیخا میں بچ گیا، شکر یا ٹیپو۔ جب بارش رکی تو سارے جانور ٹیپو کے پاس آئے۔ بندر شرمندہ ہو کر بولا ٹیپو ہم غلط تھے، تم سست نہیں بہادر ہو۔ ٹیپو مسکرا کر بولا تیزی کبھی کبھی کام اتنی آتی ہے مگر ہمت ہمیشہ جیتتی ہے۔ سب نے تالیاں بجائیں اور اس دن کے بعد جنگل میں کوئی بھی ٹیپو کو سست نہیں کہتا تھا۔ سبق یہ ہے کہ اصل بہادری وقت پر مدد کرنے میں ہے۔ ایک چھوٹے سے گاؤں میں ایک پیاری سی بلی رہتی تھی۔ اس کا نام ممی تھا۔ ممی کھیلنا بہت پسند کرتی تھی لیکن وہ ہمیشہ سوچتی کاش میں بھی کوئی خاص کام کر سکوں جیسے ہیرو بنتے ہیں۔ ایک رات ممی نے آسمان میں ایک چمکتی ہوئی روشنی دیکھی جو سیدھی جنگل کی طرف جا رہی تھی۔ ممی نے ہمت کی اور روشنی کے پیچھے پیچھے چل پڑی۔ جنگل کے اندر ایک بڑا پرانا درخت تھا اور اس کے نیچے ایک ننھا سا جگنو روشنی پھیلانے کی کوشش کر رہا تھا لیکن اس کی روشنی بہت کمزور تھی۔ جگنو نے روتے
روتے ہوئے کہا میری روشنی بجھ رہی ہے، مجھے مدد چاہیے۔ ممی نے فوراً اپنی دم سے کچھ پتے ہٹائے اور جگنو کو محفوظ جگہ پر بٹھایا۔ پھر ممی نے جنگل کے دوسرے جگنو کو بلا کر کہا سب مل کر اپنی روشنی دو تاکہ ہمارا دوست پھر سے چمک سکے۔ سارے جگنو اکٹھے ہوئے اور اپنی روشنی سے پورا درخت روشن کر دیا۔ اب وہ ننھا جگنو بھی پھر سے جگمگانے لگا۔ جگنو نے کہا ممی تم ہی ہماری ہیرو ہو، تم نے مجھے بچا کر ساری دنیا کو روشنی دی ہے۔ ممی خوشی سے اچھلنے لگی۔ اب اسے یقین ہو گیا کہ ہیرو بننے کے لیے جادو نہیں بلکہ مدد کرنے کا دل چاہیے۔ ایک چھوٹے سے گاؤں میں ایک پیاری سی بلی رہتی تھی، اس کا نام ممی تھا۔ ممی کھیلنا بہت پسند کرتی تھی، لیکن وہ ہمیشہ سوچتی کاش میں بھی کوئی خاص کام کر سکوں جیسے ہیرو بنتے ہیں۔ ایک رات ممی نے آسمان میں ایک چمکتی ہوئی روشنی دیکھی جو سیدھی جنگل کی طرف جا رہی تھی۔ ممی نے ہمت کی اور روشنی کے پیچھے پیچھے چل پڑی۔ جنگل کے اندر ایک بڑا پرانا درخت تھا اور اس کے نیچے ایک ننھا سا جگنو روشنی پھیلانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن اس کی روشنی بہت کمزور تھی۔ جگنو نے روتے ہوئے کہا میری روشنی بجھ رہی ہے، مجھے مدد چاہیے۔ ممی نے فوراً اپنی دم سے کچھ پتے ہٹائے اور جگنو کو محفوظ جگہ پر بٹھایا۔ پھر ممی نے جنگل کے دوسرے جگنو کو بلا کر کہا سب مل کر اپنی روشنی دو تاکہ ہمارا دوست پھر سے چمک سکے۔ سارے جگنو اکٹھے ہوئے اور اپنی روشنی سے پورا درخت روشن کر دیا۔ اب وہ ننھا جگنو بھی پھر سے جگمگانے لگا۔ جگنو نے کہا ممی تم ہی ہماری ہیرو ہو، تم نے مجھے بچا کر ساری دنیا کو روشنی دی ہے۔ ممی خوشی سے اچھلنے لگی۔ اب اسے یقین ہو گیا کہ ہیرو بننے کے لیے جادو نہیں بلکہ مدد کرنے کا دل چاہیے۔ ایک چھوٹے سے گاؤں میں ایک پیاری سی بلی رہتی تھی، اس کا نام ممی تھا۔ ممی کھیلنا بہت پسند کرتی تھی، لیکن وہ ہمیشہ سوچتی کاش میں بھی کوئی خاص کام کر سکوں جیسے ہیرو بنتے ہیں۔ ایک رات ممی نے آسمان میں ایک چمکتی ہوئی روشنی دیکھی جو سیدھی جنگل کی طرف جا رہی تھی۔ ممی نے ہمت کی اور روشنی کے پیچھے پیچھے چل پڑی۔ جنگل کے اندر ایک بڑا پرانا درخت تھا اور اس کے نیچے ایک ننھا سا جگنو روشنی پھیلانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن اس کی روشنی بہت کمزور تھی۔ جگنو نے روتے ہوئے کہا میری روشنی بجھ رہی ہے، مجھے مدد چاہیے۔ ممی نے فوراً اپنی دم سے کچھ پتے ہٹائے اور جگنو کو محفوظ جگہ پر بٹھایا۔ پھر ممی نے جنگل کے دوسرے جگنو کو بلا کر کہا سب مل کر اپنی روشنی دو تاکہ ہمارا دوست پھر سے چمک سکے۔ سارے جگنو اکٹھے ہوئے اور اپنی روشنی سے پورا درخت روشن کر دیا۔ اب وہ ننھا جگنو بھی پھر سے جگمگانے لگا۔ جگنو نے کہا ممی تم ہی ہماری ہیرو ہو، تم نے مجھے بچا کر ساری دنیا کو روشنی دی ہے۔ ممی خوشی سے اچھلنے لگی۔ اب اسے یقین ہو گیا کہ ہیرو بننے کے لیے جادو نہیں بلکہ مدد کرنے کا دل چاہیے۔